sallallahu alayka ya rasulallah wa sallam alayka ya habiballah. قربان میں ان کی بخشش کے قربان میں ان کی بخشش کے مقصد بھی زبان پر آیا نہیں بن مانگے دیا اور اتنا دیا دامن میں ہمارے سمایا نہیں قربان میں ان کی بخشش کے ایمان ملا ان کے صدقے قرآن ملا ان کے صدقے رحمان ملا ان کے صدقے رمضان ملا ان کے صدقے وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں قربان میں ان کی بخشش کے دل بھر گئے منگتوں کے جو آیا اسے بھر بھر کے دیا محروم کبھی لوٹایا نہیں قربان میں ان کی بخشش کے بھائی منقبت خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ سماعت فرمائے ہمارے واسطے ہے مال و زر غریب نواز ہمارے واسطے ہے مال و زر غریب نواز ہم آپ کا نہیں چھوڑیں گے در غریب نواز ہمارے غریب نواز ہمارے واسطے ہے مال و زر غریب نواز ہم آپ کا نہیں چھوڑیں گے در غریب نواز
آپ کا نہیں چھوڑیں گے در غریب نواز. ہمارے پاس ہے یہی ہنر غریب نواز, ہمارے پاس ہے یہی ہنر غریب نواز. کہ کہہ رہے ہیں جو شام و سحر غریب نواز, کہ کہہ رہے ہیں جو شام و سحر غریب نواز. امیر ایسا ہے وہ سب امیر جھکتے ہیں, امیر ایسا ہے وہ سب امیر جھکتے ہیں. ملی ہے آپ کی جس کو نظر غریب نواز, ملی ہے آپ کی جس کو نظر غریب نواز. ولی ہند عطائے نبی خدا کے حبیب, ولی ہند عطائے نبی خدا کے حبیب, جہاں ہے آپ کے زیر اثر غریب نواز, جہاں ہے آپ کے زیر اثر غریب نواز. یہاں ہم آپ کی محفل سجائے بیٹھے ہیں, یہاں ہم آپ کی محفل سجائے بیٹھے ہیں. کرم کی ہم پہ بھی ہو ایک نظر غریب نواز, کرم کی ہم پہ بھی ہو ایک نظر غریب نواز. حسن ہے آپ کے نانا حسین دادا ہے, حسن ہے آپ کے نانا حسین دادا ہے. نبی کی آل علی کے پسر غریب نواز, نبی کی آل علی کے پسر غریب نواز. سراج خادری ہے آپ کے غلاموں میں, سراج خادری ہے آپ کے غلاموں میں, اسے
در غریب نواز اسے نہیں کوئی خوف و خطر غریب نواز ہمارے واسطے ہے مال و زر غریب نواز ہم آپ کا نہیں چھوڑ